बुलेटिन में खुश आमदीद। इमरान खान को पिम्स में anti-VEGF इंजेक्शन की दूसरी खुराक दे दी गई और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स के मुताबिक इमरान खान को आंखों के फॉलोअप इलाज के लिए पिम्स मुंतकिल किया गया था। माहिर डॉक्टर्स के बोर्ड ने इमरान खान का मुआयना किया। कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट ने एकोकार्डियोग्राफी और ECG की। इमरान खान की एकोकार्डियोग्राफी और ECG के नताइज नॉर्मल आए। डॉक्टर्स ने तिब्बी मुआयने के बाद इमरान खान को तिब्बी तौर पर मुस्तहकम करार दिया। इलाज से पहले इमरान खान से रजामंदी ली गई। रजामंदी के बाद ऑपरेशन थिएटर में तयशुदा प्रोटोकॉल के तहत इंजेक्शन लगाया गया। माहिर सर्जन की निगरानी में माइक्रोस्कोपी की मदद से दूसरी खुराक दी गई। पिम्स और अल-शिफा अस्पताल के माहिरीन की निगरानी में मुआयना मुकम्मल किया गया। इलाज से पहले, दौरान और बाद में इमरान खान की तिब्बी हालत मुस्तहकम रही। इमरान खान को हिदायत के साथ अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया और इमरान खान की आंखों के इलाज का फॉलोअप जारी रहेगा। बानी PTI का ऐसा इलाज किया जाए जिससे उनके खानदान को इत्मीनान हो। दरख्वास्त है अदम एतमाद और फासले खत्म करें। राजा नासिर अब्बास का सेनेट में इज़हार ख्याल, कहा हम एहतजाज के लिए निकले तो पार्लियामेंट को ताले लगा दिए गए। पार्लियामेंट को ताले लगाना क्या पार्लियामान की तौहीन नहीं? वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह बोले, पार्लियामेंट हाउस की तरफ बढ़ने की कोशिश पर इंतजामी ने इकदाम किए। एक शख्स जिद पर खड़ा है, बात मानने को तैयार ना हो तो उसका क्या करें? सियासतदान तो मिसाक जमहूरियत के लिए इकट्ठे हुए थे, क्या ये शख्स सामने आया? तहरीक इंसाफ ने बानी PTI की सेहत पर सरकारी रिपोर्ट मुस्तरद कर दी। सीनियर रहनुमा सलमान अकरम राजा ने कहा कि बात अब आंख से आगे निकल गई। जैसा अलीमा खानम ने कहा, बानी की जान को दरपेश खतरात पर सबको तशवीश है। सलमान अकरम राजा ने साबिक वज़ीर आज़म का मुकम्मल तिब्बी मुआयना कराने का मुतालबा किया। कहा घर वालों और ज़ाती मौलिज को एतमाद में लेकर इलाज कराया जाए। हम हरगिज किसी सरकारी रिपोर्ट पे एतबार नहीं करेंगे जब तक खान साहब की फैमिली, उनकी बहनें, उनके जाती मालिज मौजूद नहीं होते, जब तक उनका पूरी तरह से पूरे जिस्म का मायना नहीं होता आंख की तकलीफ का ताल्लुक किस चीज से है, उनको क्यों कोई बीमारी लाहक हुई है। और जो उस्मा आपा ने बात कर दी है, खान साहब को जो तशवीश है अपनी जान के हवाले से, हमारे लिए सबसे अहम अब मामला है। बात आंख से आगे बढ़ चुकी है। ये वो मौका नहीं है कि हम कोई लंबे मुज़ाकरात करें या हम कोई बहुत लंबी तवील तहरीक चलाएं। हमें जरूरत है कि खान साहब इलाज के वो मुस्तहक है, वो फौरन मिले। इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट के बाहर PTI के अरकान पार्लियामेंट का एहतजाज। PTI अरकान ने बानी के मुकदमात मुकर्रर करने, अहले खाना से मुलाकात कराने और बानी PTI के ज़ाती मौलिजों से मुआयने का मुतालबा किया। एहतजाज में अपोजिशन लीडर सेनेट अल्लामा नासिर अब्बास, सलमान अकरम राजा, आमिर डोगर, शफी जान, मोहम्मद हुसैन, शाहिद खटक और दीगर अरकान असम्बली शरीक हुए। पाक फ़िज़ाई ने 21 फरवरी को अफगानिस्तान के 3 सूबों में कार्रवाई की। 100 से ज़्यादा दहशतगर्द हलाक और उनके ट्रेनिंग कैंप्स तबाह हो गए। वज़ीर पार्लिमानी अमूर तारिक फजल चौधरी का सेनेट में इज़हार ख्याल, कहा पाकिस्तान अब जनाजे नहीं उठाएगा, एक एक शहीद के खून का बदला लिया जाएगा। तरलाई, बन्नू और बाजोड़ में हमलों के तालिबान अफगानिस्तान से मिलते हैं। इन दहशतगर्दों की मौजूदगी की खुफिया इत्तलात पर अफगानिस्तान में कार्रवाई की गई। हमले सिर्फ दहशतगर्द पनाहगाहों और तरबती कैंप्स पर किए गए। दहशतगर्द बच्चों और ख़वातीन को ढाल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। जनाजे उठाने के लिए नहीं है, हम सिर्फ जनाजे पढ़ने के लिए नहीं है। पाकिस्तान से ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकता। तरलाई में मस्जिद पे हमला हुआ और उसके साथ साथ जो बन्नू और बाजोड़ में खुदकुश हमले हुए, इन तमाम के ताने बाने जो हैं वो अफगानिस्तान के साथ हैं। ये फैसला किया गया कि एक फैसला कुन जवाब जो है अफगानिस्तान को दिया जाए। 21 फरवरी को उनके 3 सूबों में नगरनार में, पक्तिया और पोस्ट में एयरफोर्स ने एयर स्ट्राइक्स की। 100 से ज़ायद जो उनके ऑपरेशनल फिक्स लेवल के अलख्वारिज और दहशतगर्द थे, उनकी हलाकतों की इतला है। उनका प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि वहाँ पे कोई सिविलियंस जो हैं वो हिट हुए हैं या वहाँ पे कोई मसाजिद और मदारिस, ऐसी कतई तौर पे कोई बात नहीं है। वो सिर्फ उनकी महफूज पनाहगाहें थी, तरबीती कैंप थे। बेहिस लोग हैं, ये अपनी फैमिलीज़ के, अपने बच्चों को ये अपने शील्ड के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल शहजादा गुल फराज फौजी एजाज़ के साथ सुपुर्द खाक। नमाज जनाजा मानसहरा में अदा की गई। सीनियर फौजी अफसरान, इलाके के माहिदीन और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। सिपाही करामत शाह की नमाज जनाजा पेशावर में अदा की गई। फौजी एजाज़ के साथ सुपुर्द खाक किया गया।
لیفٹیننٹ کرنل گلفراز اور سپاہی کرامت بنو میں فتنہ خوارج کے بزدلانہ حملے میں شہید ہوئے تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف قطر کے 2 روزہ سرکاری دورے پر دوحہ پہنچ گئے۔ وزیر اعظم امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی کی دعوت پر دورہ کر رہے ہیں۔ وہ لندن سے دوحہ پہنچے۔ کنگ حمد ایئرپورٹ پر قطری وزیر مملکت نے ان کا استقبال کیا۔ قطر میں پاکستانی سفیر محمد عامر اور سفارتی عملہ بھی استقبال کے لیے موجود تھا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، عطا طارر، طارق فاطمی بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا وزیر اعظم دوحہ میں امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی سے ملاقات کریں گے، جس میں باہمی دلچسپی کے امور اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوگا۔ توانائی شعبے میں شراکت داری، عوامی روابط کے فروغ، تجارت، سرمایہ کاری، افرادی قوت کی برآمد، انفراسٹرکچر کی ترقی پر تبادلہ خیال ہوگا۔ وزیر اعظم کا دورہ قطر دونوں ممالک کے درمیان گہرے برادرانہ تعلقات کی عکاسی ہے۔ بھارتی ریاست جھارکھنڈ سے دلی جانے والی ایئر ایمبولینس گر کر تباہ ہو گئی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق حادثے کے شکار ہونے والے طیارے میں عملے کے اراکین سمیت 7 افراد سوار تھے۔ طیارہ برسا منڈا ایئرپورٹ سے اڑان بھرنے کے کچھ دیر بعد گر کر تباہ ہو گیا۔ میکسیکو میں پرتشدد واقعات میں ہلاکتوں کی تعداد 73 ہو گئی۔ خبر رساں ایجنسی کے مطابق گزشتہ روز بدنام زمانہ منشیات فروش سرغنہ کی ہلاکت کے بعد ملک بھر میں ہنگامے پھوٹ پڑے تھے۔ جدید اسلحے سے لیس ڈرگ کارٹلز نے ایئرپورٹ سمیت مختلف مقامات پر منظم حملے کیے، جبکہ جگہ جگہ گاڑیاں جلا ڈالیں، شاہراہیں بند کر دیں۔ مسلح تصادم میں 25 فوجی بھی مارے گئے۔ امریکی وزارت خارجہ نے المینچو کی گرفتاری پر $15 ملین انعام رکھا تھا۔ مبصرین کا کہنا ہے اس کارروائی کے بعد ملک میں تشدد کی نئی لہر کا خدشہ ہے۔ امریکہ کے مشرقی ساحلی علاقوں میں شدید برفباری اور طوفانی ہواؤں سے نظام زندگی درہم برہم ہو گیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق 6 کروڑ 90 لاکھ افراد کو الرٹ کی شمال مشرقی علاقوں میں 6 لاکھ سے زائد صارفین بجلی سے محروم ہیں۔ نیو یارک سٹی میں 16 سے 19 انچ تک برف ریکارڈ کی گئی۔ نیو جرسی لانگ آئی لینڈ میں 2 فٹ تک برف پڑ چکی ہے۔ روڈ آئی لینڈ، پینسلوینیا اور کینٹیکٹ میں ایمرجنسی نافذ ہے۔ ہزاروں پروازیں منسوخ، جبکہ نیو یارک اور بوسٹن میں اسکول بند کر دیے گئے۔ حکام نے شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت کی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو مضحکہ خیز قرار دیتے ہوئے کہا ہے اس فیصلے کی آڑ میں کھیلنے والوں کو سخت نتائج کا سامنا کرنا ہوگا۔ سوشل میڈیا پر جاری اپنے بیان میں ٹرمپ نے کہا جو ملک امریکہ سے کھیل کھیلے گا اسے بھاری ٹیرف کا سامنا ہوگا۔ برسوں سے امریکہ کو نقصان پہنچانے والوں کو سخت جواب دیں گے۔ انہوں نے کہا ٹیرف لگانے کے لیے کانگریس سے دوبارہ منظوری لینے کی ضرورت نہیں، اختیارات پہلے ہی حاصل ہیں۔ حالیہ معاہدوں سے انحراف کرنے والوں پر ٹیکسوں کی شرح مزید بڑھا دی جائے گی۔ ملک بھر میں آج چھٹے روزے کی سحری کے لیے عوام نے مختلف فوڈ پوائنٹس کا رخ کر لیا ہے۔ ہمارے نمائندگان اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں مختلف شہروں سے۔ کراچی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں آصف خان، جبکہ فیصل آباد سے قمر زمان اور لاہور سے خواجہ رمضان مجید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کراچی کے پہلے رخ کریں گے، آصف خان سے جانیں گے۔ آصف بتائیے کہ کہاں پر آپ موجود ہیں اور یہاں پہ کیا مینیو ہے آج سحری کے لیے؟ خالد بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں گارڈن شو مارکیٹ میں اور یہ بھی فوڈ اسٹریٹ ہے، تو یہاں پہ مختلف انواع اقسام کے کھانے ملتے ہیں، لیکن یہاں کا جو اسپیشل ہے وہ ہے باربیکیو پلیٹر۔ تو یہاں پر باربیکیو پلیٹر ہے جو کھانے کے لیے لوگ آتے ہیں اور اس وقت بھی کافی بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر موجود۔ مختلف اقسام کے باربیکیو ہیں جن کو ایک پلیٹر میں رکھ کر یہاں پر سرو کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بریانی بھی ہے یہاں پہ اور فاسٹ فوڈ بھی ہے۔ سیدھے ہاتھ کی جانب میرے چائے کا ہوٹل ہے، تو یہاں پر سب سے زیادہ جو رش مجھے دکھا پراٹھوں کے لیے لوگوں کا، تو لوگ باقاعدہ لائن لگا کر یہاں پر پراٹھے بھی لے رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت صورتحال ہے۔ چھٹے روزے کی سحری کا اہتمام جاری ہے اور ہم موجود ہیں تو گارڈن شو مارکیٹ میں۔ یہاں پر مختلف اقسام کے انواع اقسام کے ویسے تو کھانے ملتے ہیں، لیکن جہاں پر ہم موجود ہیں تو یہاں پہ ملتا ہے باربیکیو۔ تو یہاں بالکل جو باربیکیو ہیں وہ گرم گرم تیار کیے جا رہے ہیں اور اسی وقت سرو ہوتے ہیں، اور اس وقت لوگوں کی کافی بڑی تعداد ہے جو یہاں پر یہ کھانے کھا رہی ہے۔ تو ویسے تو کراچی کی تمام فوڈ اسٹریٹ پر سحری کے اوقات میں لوگ جو ہیں بڑی تعداد میں موجود ہوتے ہیں۔ لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ آتے ہیں، کچھ لوگ اپنے دوستوں کے ساتھ آتے ہیں، اور ہر فوڈ اسٹریٹ پر یہی صورتحال ہے کہ بڑی تعداد میں لوگ موجود۔ تو ہم گارڈن میں ہیں اور یہاں پر بھی اس وقت لوگ جو ہے وہ باربیکیو پلیٹر ہے جو آج سحری کے اندر جو ہے وہ اس کا اہتمام کیا ہے لوگوں نے، اور سحری میں باقاعدہ یہاں پر آ کے کھا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، کراچی کے بعد رخ کر لیتے ہیں لاہور کا۔ خواجہ رمضان مجید ہمارے ساتھ موجود ہے، بتائیے گا لاہور میں کیسی رونقیں ہیں اور چھٹے روزے کی سحری کے لیے لوگ کیا پسند کر رہے ہیں، کیا کھا رہے ہیں؟
جی بالکل، لاہور کی رونقیں بحال ہیں. موسم خوشگوار ہونے کے ساتھ ساتھ لاہوریے جو ہیں وہ رات کے تک شاپنگ کرتے ہیں اور باہر گھومتے پھرتے رہتے ہیں، اور جیسے ہی سحری کا ٹائم ہوتا ہے تو مختلف فوڈ پوائنٹس کا رخ کیا جاتا ہے. میں اس وقت گلبرگ مین مارکیٹ میں موجود ہوں، اور لاہوری جو ہیں وہ سحری میں خاص طور پر جو ہے وہ دیسی کھانے جو ہیں وہ پسند کر رہے ہیں. میں جس جگہ پہ موجود ہوں یہاں پر ان کی خاصیت ہے کہ یہاں پر مٹن گھنا، مٹن چاپ اور اس کے ساتھ مٹن مچھلی اور اس کے ساتھ دیسی مرغ اور دیسی مرغ کے چنے اور دیسی مرغ کا شوربہ جو ہے وہ یہاں پر سرو کیا جا رہا ہے. اور بڑی تعداد میں جو شہری ہیں، نہ صرف لاہوریے بلکہ لاہور سے باہر بھی مختلف شہروں سے لوگ یہاں پر اسپیشلی خاص طور پر شاپنگ وغیرہ کرنے کے بعد یہاں پر ایک دیسی قسم کا جو سحری ہوتی ہے وہ یہاں پر کرنے کے لیے پہنچتے ہیں. اور اس وقت بڑی تعداد میں جو شہریوں کا رش ہے یہاں پر لگا ہوا ہے، اور یہ خاص مٹی کے برتنوں کے اندر یہ سرو کرتے ہیں. اور یہ ایک روایتی کلچر بھی ہے یہاں کا کہ مٹی کے برتنوں کے اندر جو ہے وہ اگر کھانا سرو کیا جائے تو اس میں ٹیسٹ جو ہے وہ زیادہ ڈیولپ ہو جاتا ہے، اور پھر اوپر سے دیسی قسم کا تگڑی قسم کی سحری ہو تو اس کا ایک منفرد الگ مزہ ہے یہاں پر. تو لاہوریے جو ہیں وہ خاص طور پر اس طرح کی سحری اور تگڑی قسم کی سحری کرنا پسند کرتے ہیں، اور یہاں پر بڑی تعداد میں اس وقت پہنچنا شروع ہو چکے ہیں اور خاصا رش ہے، اور دیگر شہروں سے بھی یہاں پر لوگ پہنچتے ہیں. اور یہاں کے جو دیسی کھانے ہیں لاہور کے وہ خاص طور پر مشہور ہیں. اور یہاں کی اگر بات کی جائے تو پہلے آپ کو بتایا خواجہ رمضان مجید لاہور سے ہمیں آگاہ کرے تھے. فیصل آباد کا رخ کریں گے، وہاں پہ قمر زمان موجود ہیں. قمر بتائیے گا آپ کہاں پر موجود ہیں اور یہاں پہ آج کیا اسپیشلٹیز ہیں؟ جی بالکل، آج ہم فیصل آباد کے علاقے تارک آباد میں موجود ہیں، جہاں پر یہ 20-25 سال پرانی دکان ہے بونگ پائی اور چنے کی، جہاں پر شہری عام دنوں میں بڑی یہاں سے ناشتہ کرتے ہیں فیملیز کے ساتھ آ کر، دور دراز کے علاقوں سے بھی. اور خاص طور پر ماہ رمضان میں تو یہاں پر بالکل ایک پکنک کا سا ماحول ہوتا ہے، اور بڑی تعداد میں نوجوان اور فیملیز جو ہیں یہاں پر آتی ہیں اور بونگ پائی چنے گرما گرم نان کے ساتھ یہاں سے سحری کرتے ہیں. اس وقت بھی یہاں آپ دیکھ رہے ہوں گے فوٹیج میں بڑی تعداد میں یہاں پر شہری موجود ہیں اور بونگ پائی کے ساتھ سحری کر رہے ہیں. ابھی بھی کچھ لوگ موجود ہیں، یہاں سے ان سے بات کرتے ہیں. جی کیا کہیں گے، جی کیسا ذائقہ ہے، جی کیسا؟ بہت لاجواب. شاہ صاحب کے ماشاءاللہ بہت فیمس پائے ہیں ان کے، اور آپ یقین کریں کہ ہم بڑی دیر سے ان کے پاس آتے ہیں، ریگولر بھی آتے ہیں، لیکن خاص طور پہ رمضان میں سحری کا مزہ بہت آتا ہے ان سے، جو ان سا سحری کر کے نا بہت لاجواب ماشاءاللہ. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے دیکھا جو ہے وہ سحری میں بونگ پائی کو پسند کرتے ہیں اور دوستوں کو خاص طور پر یہاں پر دعوت بھی دیتے ہیں اور یہاں سے پیک کروا کے گھروں کو بھی لے جاتے ہیں. جی ٹھیک ہے، ملک بھر میں آج چھٹے روزے کی سحری کے لیے عوام نے مختلف فوڈ پوائنٹس کا رخ کر لیا ہے. مختلف شہروں سے ہمارے نمائندگان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ سب کا بہت شکریہ. راولپنڈی کا رخ کریں گے. راولپنڈی میں فوڈ سٹریٹ اور ڈھابوں پر حلوہ پوری، نہاری، پائے، چنے، روغنی، نان سے سحری کی جا رہی ہے. اس بارے میں بتائیں گے ہمارے نمائندے بابر ملک. آج یہ رمضان المبارک کے بابرکت موقع پر دارالحکومت اسلام آباد کے جڑواں شہر کے مختلف فوڈ پوائنٹس پر سحری کرنے والے افراد کا رش ہے. وہ خود بھی سحری کرتے ہیں اور گھروں میں بھی لے کے جاتے ہیں. نہاری، پائے، چنے، کوفتے اور انڈا اور جو کشمیری نان چاول، دال چاول سمیت جو ہے اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ لوگ لسی بھی پیتے ہیں. ساتھ ساتھ لال کورتی میں لوگ خاص طور پر پائے کھانے آتے ہیں. سب سے بڑی اور پرانی فوڈ سٹریٹ کا کرتار پورا کا تو وہاں کالے کی نہاری کھانے کے ساتھ ساتھ چنے، لاہوری چنے کھانے کے لیے لوگ دور افتادہ علاقوں سے آتے ہیں. ساری رات لوگ سحری کرنے کے لیے مختلف فوڈ پوائنٹس کا رخ کرتے ہیں اور انڈا پراٹھا بھی کھاتے ہیں اور تندوروں سے بھی اپنے روغنی نان لے کے گھروں میں جاتے ہیں. کوئٹہ کے شہریوں نے دوستوں کے ہمراہ قابل خوراک سے سحری کرنے کا پروگرام بنا لیا. اس وقت ہمارے نمائندے عزیز الرحمان کاکڑ ان کے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں. بتائیے گا. اس وقت میں موجود اس مگلی روڈ کے ایک ہوٹل پہ جہاں پر دور دراز سے لوگ یہاں پر قابل خوراک سے سحری کرنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں. انگاروں کی تپش پہ تیار ہونے والا یہ سادہ مگر لذیذ خوراک کو کھانے کے لیے لوگ دور دراز سے اس ہوٹل کا رخ کرتے ہیں. ایک شہری ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے جاننا چاہتے ہیں. ہم نے ابھی یہاں قابل خوراک کی اور بڑا زبردست ان کا ذائقہ ہے، ٹیسٹ ہے. ابھی ہم نے یہاں سے اپنے لیے تو کر لی اور ابھی گھر والوں کے لیے بھی پارسل لے جائیں گے. روڈ کے کنارے پر تیار ہونے والے قابل خوراک کی جب دھواں اٹھتا ہے، جب اس کا اسمیل جاتی ہے تو دور دراز سے لوگوں کو اپنی طرف کھینچ کے لیے آتی ہے. جی بہاول نگر کا رخ کریں گے، جہاں پر شہریوں نے من پسند سحری کرنے کے لیے مختلف پوائنٹس کا رخ کر لیا ہے. کمرشل کالج چوک میں قائم مفت الکریم سحری کچن کے مرغ چنے کھانے کے لیے شہریوں کا رش مزید ہے. جانتے ہیں محمد احمد چودھری سے. جی بالکل، رمضان المبارک کی رحمتیں اور برکتیں سمیٹنے کا جو سلسلہ جاری ہے
बाबल नगर में भी शहरियों की बड़ी तादाद ने शहरी के लिए मुख्तलिफ जो है पॉइंट्स का रुख कर लिया है। इस वक्त तो मौजूद है कमर्शियल कॉलेज चौक में, यहाँ पर जो है एक मुनफरिद दस्तरखान सजाया जाता है जिसमें सैकड़ों अफराद यहाँ पर सैरी करते हैं। और यहाँ पर हमारे साथ मुंतज़मीन मौजूद है, मज़ीद इनसे बात करेंगे। करीम शहर अफ्तार किचन कायम किया गया था जिसके ज़ेर एहतमाम शहर भर के अंदर सफेद पोश मोहल्लों के अंदर मुसाफिरों के लिए सरकारी अस्पताल में, इसी तरह तलबा तालबात के हॉस्टल में हमारी टीमें घरों की दहलीज पे पहुंच के सैरी पहुंचाती है। जैसे आपने उनकी बात सुनी कि रोज़ाना की बुनियाद पर जो है सैरी करने वालों की तादाद में यहाँ पर इजाफा हो रहा है और ये पूरा रमज़ान जो ये सिलसिला जो है जारी रहता है। सक्खर में घर से बाहर सहरी का सिलसिला जारी है। शहरी गर्मा गर्म हलवा पूरी से सहरी करने में मसरूफ हैं। इस हवाले से जानते हैं सक्खर से हमारे नुमाइंदे नासिर जाफरी से। बताइएगा। इस वक्त सक्खर के शहरियों ने रुख किया है शहर के मुख्तलिफ फूड पॉइंट का, जहां पर वो गर्मा गर्म हलवा पूरी से जो वो सहरी करते हुए नजर आ रहे हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ जिना चौक के इलाके पर, जहां शहरियों की एक अच्छी खासी तादाद जो है वो यहाँ पर सहरी करते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर अगर बात करें सहरी की तो गर्मा गर्म हलवा पूरी है, उसके साथ छोलों का जो है वो सालन है, उसके साथ आलू की जो है वो चटपटा जो है वो सालन है। शहरियों की एक अच्छी खासी तादाद दोस्तों के साथ यहाँ पर सहरी करने में मसरूफ नजर आ रहे हैं। ना सिर्फ यहाँ पर सहरी कर रहे हैं बल्कि अपने अहले खाना के लिए यहाँ से पार्सल भी करवा रहे हैं। जैसे जैसे सहरी का वक्त जो है वो करीब आता जा रहा है तो शहरियों का एक रश भी यहाँ पर बढ़ता जा रहा है। जी, मलका कोहिस्तान मरी में माह सियाम में सयाह ठंडे मौसम में सहरी का भरपूर लुत्फ उठा रहे हैं। मजीद बताएंगे मरी से हमारे नुमाइंदे असलान नियाज़। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मलका कोहिस्तान मरी के जीपीओ चौक पे मौजूद हूँ और मेरी बाएं जानिब पे यहाँ की मशहूर सरोज गली भी मौजूद है। ताहम रमज़ानुल मुबारक की वजह से और सहरी के औकात पे यहाँ पर रश जो है बिल्कुल ना होने के बराबर है। हम कराची से आए हैं और ठंडा मौसम है, रमज़ान चल रहा है, ठंड भी है, तो हम सहरी के टाइम चाय एंजॉय कर रहे हैं और इधर घूम रहे हैं फैमिली के साथ। वैसे तो इस बार पाँव रखने की जगह नहीं होती, लेकिन रमज़ान की वजह से जो है वो काफ़ी रश कम है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके। और ये मौसम, ये सहरी, रमज़ान सब कुछ दुबारा कर देती है। और यहाँ पे जो है हम रमज़ान करीम के मुबारक दिनों में हम आए हैं और बड़ा एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ पर रमज़ान के पेश नज़र जो सियाहों का रश है वो बिल्कुल ना होने के बराबर है। साबिक क्रिकेटर्स का ग्रीन शर्ट्स को पहले बैटिंग करने का मशवरा। पाकिस्तान को आज टॉस जीतकर इंग्लैंड के खिलाफ बैटिंग करनी चाहिए। वेस्ट इंडीज ने बता दिया वो सेमीफाइनल के मजबूत उम्मीदवार है। हर लम्हा पुरजोश में साबिक स्टार क्रिकेटर्स का तज़किया। बासित अली ने कहा आज पाकिस्तान का इंग्लैंड के खिलाफ मैच डू और डाई है। साइम अयूब की जगह बाबर आजम से ओपनिंग करानी चाहिए। आज फखर जमान खेलेगा। शाहीन अफरीदी भी फहीम अशरफ की जगह टीम में होंगे। कामरान अकमल बोले कोच से ज़्यादा कप्तान को फैसले का इख्तियार होना चाहिए। लग यही रहा है सारे फैसले कोच का रहा है। आदि और मुस्तफा चौधरी ने दिलचस्प चुटकुलों से कह बिखेरे। बहुत ही बैड डिसीजन लिया जिसका खमियाजा ऑलमोस्ट अब तो ये बाहर हो गए। अपना रन रेट पहले मैच में बेहतर करके ना दिखा दिया। हम स्ट्रॉन्ग है सेमीफाइनल खेलने के लिए। कामी टॉस जीते क्या करें, तो बैटिंग ही करनी चाहिए। अगर आप अबरार को नहीं ला रहे तो ये इतनी बड़ी गलती होगी आपकी, क्योंकि देखिए वो फंसेंगे ही अबरार और उस्मान तारिक से। आप बताइए, आप कप्तान होते आप अबरार को लाते नहीं लाते? मैं 5 बॉलर्स आपके होने चाहिए, 6 आपके बैटर्स होने चाहिए, कीपर जो है वो आपका ऊपर खेलने वाला होना चाहिए। ये बेस्ट आपका कॉम्बिनेशन बनता है। ऐसा लगता है शायद शाहीन को खिलाएंगे। फखर खेलेगा कल? खेलेगा। शाहीन शाह किसकी जगह खेलेगा? फहीम अशरफ की जगह। ये मैच हमारा डू एंड डाई है। साइन की जगह बाबर से ओपन करानी चाहिए। हम ये रमजान में खुला हुआ कैसे है आदि? एक तब्दीली तो लग रही है, पाकिस्तान एक फास्ट बॉलर ऐड करेगा। पाकिस्तान ने टॉस जीता तो पहले बैटिंग ही करेंगे। कप्तान की भी अथॉरिटी होनी चाहिए। कोच ने जो प्लान दिया हुआ है ना, किस बॉलर को कौन सा नंबर देना, ओवर करवाना, वही लग रहा है और कुछ नहीं हो रहा। बैटिंग ऑर्डर भी मुझे लग रहा है कि कोच ही कर रहा है। और बड़ी खुशी हुई है कि आप यकीन करें मेरे बाद अगर कोई मसरूफ है तो वो आप हैं। आते हुए अलमारी में से जो मिला सब पहन के आ गए। एक्चुअली मैं इतना मसरूफ हूँ, आप यकीन करें डोनाल्ड ट्रंप मेरी तारीफें कर करके थक गया है। उसको उर्दू का एक ही लफ्ज आता है, शहबाज शरीफ। कौन जीतेगा? पाकिस्तान। 3-1 हो। कराची में लियाकताबाद टाउन इंतजामिया की अवामी रिलीफ की आड़ में गैर कानूनी इकदाम की कोशिश। अहल इलाका ने सोसाइटी प्लॉट पर डिस्पेंसरी बनाने की कोशिश नाकाम बना दी। कहते हैं प्लॉट बनपा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का है। डिप्टी कमिश्नर सेंट्रल ने मामले की तहकीकात का आगाज कर दिया। अफजल परवेज की रिपोर्ट। लियारी एक्सप्रेस वे से मुंतसिल बाटवा नगर हाउसिंग सोसाइटी के एक प्लॉट पर लियाकताबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की जानिब से डिस्पेंसरी बनाने का काम का आगाज हुआ तो इलाका मकीन सरापा एहतजाज हो गए। बाटवा नगर सोसाइटी है ये और सर्वे नंबर है 217। यहाँ पर
کچھ لوگوں نے قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ڈاکومنٹ سارے ہمارے پاس ہے, ساری چیزیں, پھر بھی اس پہ قبضہ کیا گیا ہے. جو بھی معاملات ہے, گزارش ہے ہماری کہ اس کو ختم کیا جائے جلد سے جلد. لیاقت آباد میونسپل ٹاؤن کارپوریشن کو اس پلاٹ کے تمام کاغذات دکھائے گئے, لیکن ٹاؤن کی جانب سے ان کے پاس کوئی ایسے دستاویزات نہیں جس سے ثابت ہو سکے پلاٹ ان کی ملکیت ہے. کام رکوا دیا ہے اور ڈی سی کی پرمیشن کے بغیر یہ سب کام ہو رہا تھا, اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ چیز کا مسئلہ حل ہوئے. یہاں پر جو ہے کچھ لوگ آئے تھے جنہوں نے یہاں پہ قبضہ کرنے کی کوشش کی. ہم نے پولیس والوں سے رابطہ کر کے اس کام کو رکوا دیا ہے. ہم نے اے سی ڈی سی پہ بھی اپلیکیشن دے دی ہے تاکہ یہ قبضہ روکا جائے. باٹوا نگر ہاؤسنگ سوسائٹی کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ڈپٹی کمشنر سینٹر کی جانب سے تحقیقات شروع کر دی گئی ہے. مختار خان نے اس پلاٹ کو ہماری ملکیت ظاہر کیا ہے. اعلی حکام فوری طور پر غیر قانونی تعمیرات کو رکوائے. کیمرامین ندیم رشید کے ساتھ افضل پرویز, ARV نیوز کراچی. سعودی قیادت کی ہدایات پر پاکستان کے باہم جڑے ہوئے بچے سفیان اور یوسف اہل خانہ کے ہمراہ آپریشن کے لیے ریاض پہنچ گئے. کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچنے کے بعد فوری طور پر بچوں کو کنگ عبداللہ اسپیشلسٹ چلڈرن اسپتال منتقل کیا گیا, جہاں ان کا طبی معائنہ اور ضروری ٹیسٹ کیے جائیں گے. بچوں کے اہل خانہ نے پرتپاک استقبال, مہمان نوازی اور سخاوت پر سعودی عرب کا شکریہ ادا کیا. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.